بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ناظرین و سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ماہ رمضان کی آج 29 تاریخ ہم 29واں روزہ افطار کریں گے شاید ہمیں ایک روزہ اور مل جائے اور پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہمیں کل یوم انعام یوم عید مل جائے مجھے اور آپ کو اس پورے مہینے کی کارکردگی پر اپنے پر نظر ڈالنی ہے جو میں نے سیکھا اسے باقی رکھنے کا عزم کرنا ہے میں نے بہت کچھ سیکھا وقت کو بچانا فضولیات سے بچنا خام خواہ جو بے وقت کھاتے رہنا صحت کے اثرات وغیرہ پھر زبان کو روک کر میں نے اچھا بولنا سیکھا مسجد سے میرا تعلق قریب ہوا تلاوت سے ہوا کیا میں بھول جاؤں بس آج میں اور آپ یہ سوچیں اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں یا اللہ یا رحمان اے رحیم اللہم صلی وسلم و بارک علی سیدنا محمد ہمیں پھر رمضان عطا فرما الہی ہم سے کوئی کوتاہی ہو گئی ہو ہمیں معاف فرما ہمیں صحیح روزے رکھنے کی توفیق عطا فرما الہی ہم نے جو دعائیں کی مقبول فرما الہی ہمیں پھر رمضان کی بہاریں عطا فرما ہمیں روضہ رسول کی زیارت نصیب فرما اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ان کے اہل بیت ان کی ازواج ان کی اولاد ان کے اصحاب کے صدقے الہی ان کی امت کے اولیاء کے صدقے ہم سب کی بخشش فرما دے ہم سب پر کرم فرما دے ہمیں سچا پکا اچھا مسلمان بنا دے وصلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین